बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद है प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, रूहानी इल्म भी रखते हैं और टैरो कार्ड रीडर हैं और बिज़नेस कंसल्टेंट हैं। डॉक्टर साहब से आज कुछ सियासी बातें करेंगे और बात करेंगे जी इमरान खान साहब की और आरिफ अलवी साहब के बयान की और शेर अफजल मरवत साहब के बयान की, और जो खान साहब से मुलाकात के बाद उन्होंने मीडिया से बात करते हुए जो कुछ कहा। और उसके बाद बात करेंगे जी शदीद बारिशें हो रही हैं दुनिया भर में, आफतें भी आ रही हैं और अब सैलाब का सिलसिला भी आगे मुझे लगता है कि शुरू होने वाला है। वो डॉक्टर साहब से उस हवाले से भी पूछेंगे। और सबसे पहले बात करेंगे जी आरिफ अलवी साहब की, जिनका बयान आया कि जी पहले इमरान खान पर आर्टिकल 6 था, लगाने की बातें हो रही थी, अब उस पर भी लगाने की बातें हो रही हैं और अब लगाने की कोशिश करनी है तो कर ले। 150 केसेस जो सा है पहले जल गए, ख़त्म हो गए, तो अब ये भी ख़त्म हो जाएगा, ये कोशिश भी पूरी कर लें। डॉक्टर साहब से ही पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम जनाब। डॉक्टर साहब, आरिफ अलवी साहब कह रहे हैं कि जी आर्टिकल 6 की बातें हो रही हैं दोबारा से लगाने की, तो आप देख रहे हैं कि कुछ ऐसा सीन बन रहा है आगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। जायचा अगर हम पढ़ते हैं ना पाकिस्तान का, तो करंट जो सूरत हाल है ना पाकिस्तान की, उसमें ये है कि पाकिस्तान ज़ाहिर है दुनिया के नक्शे के ऊपर ही है ना। बिल्कुल। दुनिया के हालात और वाक़यात चेंज होने वाले हैं। बिल्कुल। 7 जनवरी 20 जनवरी के जो थे ना प्लैनेट्स जो अपराइज हुए हैं, पहले यूरेनस हुआ 7 जनवरी को, फिर 20 जनवरी को प्लूटो अपराइज हुआ है। ठीक है। इससे ओवरऑल दुनिया के हालात, तहज़ीब व तमद्दन, रहन सहन, ये सब चेंज होने वाला है। पहले फ़िक्र करें इस चीज़ की, ठीक है? ठीक है। हम लोग ना, हमें आपने बड़ा क्वेश्चन कर लिया, मैं तो उस चीज़ का की फ़िक्र कर रहा हूँ कि जो हालात दुनिया के बनने वाले हैं, ये चीज़ें बहुत पीछे रह जाएंगी, ठीक है? रहेगी बात आरिफ अलवी साहब की, तो इनका नाम का पहला हरफ एन है। ठीक है। एन का ताल्लुक मार्स के साथ है, या ए का ताल्लुक मार्स के साथ है। मार्स है जंगजू सैयारा, लड़ने वाला सैयारा, ये लड़ेंगे। बिल्कुल। सदारत पे तो नहीं लड़े थे मगर नहीं जी, वो अपने हिसाब में लड़ते ही रहे होंगे ना। ज़ाहिर है पाकिस्तान का सदर होना एक मानी रखता है, एक एटमी मुल्क है, और जहाँ इतनी ज़्यादा एथनिसिटीज़ हों, इतनी ज़्यादा जहाँ पे कॉम्प्लिकेशंस हों, उसका सदर है ना काम रखता है। ये बहरहाल जो इन्होंने बात की है वो वही वाली बात है कि ये चीज़ें में भी शायद जायचे में तो इस तरह की कोई रिपोर्ट नहीं है हो ज़मीनी का हो सकता है, ऐसा कुछ नहीं है। मुझे नहीं नज़र आता, कोई सीन नहीं है मुझे इस तरह की चीज़ मुझे नहीं नज़र आती जिस तरह की चीज़। ठीक है। शेर अफजल मरवत साहब का अगर लगा भी देते हैं, सॉरी, अगर लगा भी देते हैं, इस तरह इनिशिएट कर भी देते हैं ना मामलात को, ये चीज़ें वैसे ही फिजल आउट होने वाली हैं। शेर अफजल मरवत साहब की जो है खान साहब से मेरे ख्याल में सुलह हो गई है। अब वो मुलाकात के बाद बाहर आए हैं और उन्होंने मीडिया से भी बात की। आपको लगता है कि ये अब इसी तरह ही रहेगा? वो ज़ाहिर है क्राउड पुलर कंसिडर किए जाते हैं। बिल्कुल। तो वो जो हैं अपना रोल प्ले करेंगे। ठीक है। आगे पीछे करके ना 22 की तारीख थोड़ी सी आगे पीछे या सेम, ठीक है, करेंगे ज़रूर वो जलसा। ये बात जायचा कंफर्म बताता है। पीटीआई का अगर जायचा देखते हैं, इमरान खान साहब का जायचा देखते हैं, तो अब जो है वो हलचल शुरू होगी, क्योंकि ज़ोहल ने अपना काम तो करना है। लोग तो सड़कों में देखें, आज भी सुप्रीम कोर्ट वाला जो मामला हुआ है, बिल्कुल सैकड़ों हज़ारों लोग जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट के गिर्द जमा है। बिल्कुल ऐसे वो भले किसी और मामले के ऊपर हैं, मगर लोग तो है ना बाहर, जोहल तो है, बिल्कुल ऐसे अपना इम्पैक्ट तो दे रहा है। तो दुनिया भर में इसी तरह का आ रहा है। बिल्कुल ऐसे यही है। मौसम तब्दील हो रहा है, देख लें कि वो कितना बड़ा वाकया था, क्या काम दिखा। मौसम तब्दील होंगे, जलजले हैं, जलजलों की एक सीरीज़ है, खुदा न खास्ता पूरी दुनिया के अंदर वो चीज़ आती नजर आएगी। पानी जो है उसका मामला, सैलाब हैं, उसके बाद कुदरती आफात हैं, वबाएँ हैं। ठीक है। दुनिया एक अजीबोगरीब मोड में जाने वाली है। मैंने जैसे वीडियो की शुरू में अर्ज़ किया, ये अल्लाह की तरफ से होता है। इंसान मैन मेड डिज़ास्टर्स में खुद ही चला जाता है। ये चीज़ इसी साल में, क्योंकि 8 के अदद का साल है, सख्त साल है, मुकाफ़ात अमल वाला साल है। ठीक है। और ख़ास तौर पे जो टॉप पे दुनिया में लोग बैठे हुए हैं ना, हुक्मरान हैं, ये उनके लिए थोड़ा सा मुश्किल का, उन लोगों के लिए जिन्होंने कोई गलत काम या ज़्यादती की है। हाँ, जिन्होंने ठीक किया उनके साथ तो मामला ठीक रहेगा। बिल्कुल। अच्छा सर, इंटरनेट की बंदिश के हवाले से बात करें तो पाकिस्तान का जितना जो सा ऑनलाइन बिज़नेस हो रहा था, काम बाहर से लोगों को यहाँ पे मिल रहा था,
ورک ایٹ ہوم لوگ انٹرنیٹ کے ذریعے کر رہے تھے، وہ چیزیں کم ہوتی جا رہی ہیں انٹرنیٹ کی بندش کی وجہ سے. بہت ساری کمپنیوں نے پاکستان کے ساتھ کام کرنا چھوڑ دیا اور کچھ آگے ایسا پلان بھی کر رہے ہیں. تو یہ ہم لوگ کیا پتھروں کے دور میں واپس جانے لگے ہیں؟ یہ نا اس وقت جو لارڈ آف کمیونیکیشن ہے نا، یعنی مرکری ٹرانزٹ کا، وہ بیٹھا ہوا لیو میں. اور لیو جو ہے پاکستان کا پہلا گھر ہے زائچے کا. ٹرانزٹ کا سن بھی ادھر بیٹھا ہوا ہے. اچھا، جب بھی سورج مرکری اکٹھے ہوتے ہیں تو ہمیشہ جو مرکری ہے نا وہ سورج کو گہنا دیتا ہے، اس کی طاقت کو، اس کی عزت کو، وقار کو کم کر دیتا ہے. پھر زحل جو ہے وہ بھی سورج کا دشمن ہے. ٹھیک ہے، زحل تو پاکستان کے پیدائشی زائچے میں موجود ہے، پیدائشی زائچے میں ہی مرکری بھی موجود ہے. تو گورنمنٹ سے ریلیٹڈ جو چیزیں ہیں اس میں انٹرنیٹ بھی آ جاتا ہے، وہ واقعی پرابلم کا شکار ہیں. جب تک ابھی سورج اور زحل کا جو ہے وہ آپس میں ایک بیڈ اسپیکٹ آنے والا ہے. تو یہ بھی تقریباً آپ سمجھ لیجیے 1.5-2 مہینے تک ایسے ہی چلے گا. اس کے بعد جا کے انٹرنیٹ سے ریلیٹڈ، کمیونیکیشن سے ریلیٹڈ چیزیں ٹھیک ہونی شروع ہوں گی. ابھی یہ ایسے ہی رہے گا. آپ نے پہلے ویڈیو میں کہا تھا کہ جی آگے جو سا ہے میڈیا پر وقت آنے والا ہے، سوشل میڈیا اسی کا وہ ہے لارڈ آف کمیونیکیشن. ایگزیکٹلی یہ وہی چیز ہے. اب آپ دیکھتے جائیں بڑے بڑے صحافی جو ہیں آپ کو دنیا میں، پاکستان میں بھی آپ دیکھیں، انٹرنیشنل صحافی، اس کو کہا گیا یہ پی ٹی آئی کا صحافی ہے. ٹھیک ہے نا، پتہ نہیں کیا اس کا نام مجھے نہیں یاد. اسی طرح پاکستان میں بھی اگر ہم دیکھتے ہیں صحافت جو ہے وہ کافی زیادہ شکنجہ اس کے گرد ٹائٹ ہونے لگا، انکلوڈنگ دا سوشل میڈیا. ٹھیک ہے. بلدیاتی انتخابات میں بیرسٹر گوہر صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی اسلام آباد میں کلین سویپ کرے گی پی ٹی آئی. آپ کو ایسا لگ رہا ہے کہ کرے گی؟ نہیں، مجھے ایسا نہیں لگ رہا. مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے وہ 8 فیبروری کو ہوا تھا معاملہ 47-48 آئی کین بی رانگ، کیونکہ اوور آل الیکشنس کو جب ہم نے پڑھنا ہے تو ہم نے پڑھنا ہے اس سے وینس سے، سیاست کو جب ہم نے پڑھنا ہے تو وہ تو بیٹھا ہوا ورگو کے اندر. ٹھیک ہے، اور لارڈ آف کمیونیکیشن جو ہے وہ افلیکٹڈ ہے بائی سن. یہ مشکل لگ رہا ہے. بہرحال آگے اللہ تعالیٰ پاکستان کے لیے بہتری کرتا جائے تو وہ اللہ تعالیٰ کا معاملہ ہے. زائچہ جو ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے دیا گیا ایک علم ہے، مگر یہ ہے کہ اس میں جو ہے وہ یہی لگتا ہے کہ جب تک پارٹی کا سربراہ جیل میں ہے اس وقت تک پارٹی سے ریلیٹڈ میٹرز جن لوگوں کے ہاتھوں میں ہیں وہ نہ تو ٹھیک میجورٹی ان کی ہونے دے رہی ہے، ٹھیک ہے، اور ٹھیک ہوتے ہوئے نظر بھی نہیں آئیں گے. سر پاکستان کا اسٹوڈنٹس، پاکستان کا جوان، جتنے بھی ینگ لوگ ہیں وہ پاکستان میں رہنے کے بجائے باہر جانے کو پریفر کر رہے ہیں. تو یہ ہم لوگ اپنے ملک میں رہنے کے بجائے ہم باہر بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں، کیوں، کس وجہ سے ہے؟ اس کا ریزن یہ ہے، ایک تو جو وقتی حالات ہیں، اور دوسرا یہ ہے کہ اگر ہم اس کو پڑھتے ہیں نا پاکستان کے زائچے کے 11ویں گھر کو، تو یہ جیمنائی بنتا ہے 11واں گھر. اس میں یوتھ سے ریلیٹڈ جو پلانٹ ہے، طاقت سے ریلیٹڈ پلانٹ جو مارس ہے، نیٹل کا پیدائش کا وہ بھی 11ویں گھر میں، اور جو ہے نا ریڈ کلر کا دیکھ رہے ہیں آپ، وہ 11واں گھر. ہاں جی، چاند سے نیچے یہ والا، اس سے اوپر آئیں، یہ جوپیٹر ہے. ٹھیک ہے، وہ ریڈ کلر کا مارس ہے. ٹھیک ہے. یہ دونوں جو ہیں یہ اس وقت اگلے گھر میں جانے کے لیے تیار ہیں، یعنی موو کریں گے، یہ چاہتے ہیں. یہ یوتھ بھی چاہتی ہے، اور ہماری جو عدلیہ والا ہے نا پلانٹ، جسٹس والا جوپیٹر، وہ بھی نئے سرے سے رنگ روپ پکڑ رہا ہے. یوتھ کا کردار آگے کیا دیکھ رہے ہیں؟ یوتھ کا مطلب کس لحاظ سے؟ پاکستان کی ترقی میں، پاکستان کی ترقی میں اور سیاست میں بھی. ہاں، پاکستان کی ترقی میں، سیاست میں یوتھ بطور طالب علم نہیں. ہاں. اگر ہم اوور آل نوجوانوں کو لے لیتے ہیں 37 ایئرز آف ایج تک اگر ہم چلے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، ویسے تو یوتھ کو پڑھا جاتا ہے مارچ سے، ٹھیک ہے، اور یوتھ رہتی ہے کوئی 43-45 ایئرز تک. ٹھیک ہے، تو ان کا کردار جو ہے یہ سامنے آنے والا ہے. زحل سے ریلیٹ کریں اور مارچ سے ریلیٹ کریں تو یہ کردار اب سامنے آنے والا ہے. لوگ نکلتے آ رہے ہیں، نکلتے آئیں گے. جتھے لوگ دنیا میں ڈیمونسٹریشنز، پبلک ڈیمونسٹریشنز، احتجاج، یہ ساری چیزیں پاکستان میں دنیا کا حصہ ہے. زائچہ یہ بتاتا ہے. آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ اب ان کو لیڈ کرنے کے لیے کون ہوگا؟ یوتھ کو، عوام خود کو، دیکھیں، اس کو؟ عمران خان جو ہے نا، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، عمران خان تو ایک استعارہ ہیں.
ٹھیک ہے، عمران خان کی جگہ کوئی ایکس وائی زیڈ بھی ہوتا تو اس وقت جو قدرت نے حالات بنائے ہوئے ہیں وہ ایسے ہی ہونا تھا. آپ قدرت کے نیچر کے اگینسٹ جا نہیں سکتے. ٹھیک ہے عمران خان کی جگہ پہ کوئی بھی ہوتا. بالکل. تو یہ حالات اوور آل تو کنٹرول میں اللہ کے ہیں نا. اللہ تعالیٰ اپنے بندے بنا لیتا ہے، وسیلے بنا دیتا ہے، سبب لگا دیتا ہے. اصل کمانڈ کنٹرول تو اللہ تعالیٰ کا ہے. بالکل ایسے ہی ہے، کوئی شک نہیں ہے. بس یہ سمپل سی بات ہے. پاکستان نے بہتری کی طرف جانا ہی جانا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. اس میں آپ ہوں، عمران خان ہو، ایکس ہو، وائی ہو، زیڈ ہو، اللہ جب ڈیسائیڈ کر لیتا ہے کسی قوم کی حالت کو بدلنے کا، کیونکہ جو یوتھ ہے نا، دیکھیں اس وقت یوتھ بھی اور ویسے اوور آل پاکستانیز بھی ایمان کے کمزور ترین درجے پہ جی رہے ہیں. وہ کیا ہے کہ دل سے ناپسند کر رہے ہیں بہت ساری چیزیں، ایکسپریسو نہیں ہیں. تو دل سے ناپسند کرنا بھی ایمان کا ایک حصہ ہے نا. تو اگر وہ پسند کر رہے ہیں جس کا انہوں نے اپنا 8 فروری کو ورڈکٹ دیا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق کی حالت کو پھر بدلنے کے لیے خود آ جاتا. اچھا سر، قدرتی آفات کی آپ نے بات کی تھی کہ جی ایسی آنے لگی. اب کوئی ہے زلزلہ کے تو کچھ جھٹکے بھی محسوس کیے گئے ہیں؟ امریکہ میں آیا ہے زلزلہ، رشیا میں آیا ہے. یہ سال کے شروع میں نے ریڈنگ اپنی دی تھی کہ یہ ساری سیریز چلیں گی. پانی کی بات بھی ہوئی تھی، سیلابوں کی بات ہوئی تھی، بارشوں کی باتیں بھی ہوئی تھی. بالکل. یہ ساری چیزیں اب اس سال میں آپ کو ہوتی ہوئی اللہ نہ کرے نظر آ سکتی ہیں. اللہ آپ کو، ہم کو، سب کو، پوری دنیا کو محفوظ رکھے. آمین ثم آمین. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. آپ کا بھی شکریہ. ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ان کا یہی کہنا ہے کہ جی یوتھ کا آگے کام آپ دیکھیں گے کہ جی عوام جلسہ ہے اپنا حق کے لیے کھڑی ہوگی. اب وہ دیکھتے ہیں جی کب کھڑی ہوگی. بہت شکریہ سر. سلام پاکستان.